السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله والصلاة والسلام على خاتم المرسلين وعلى آله ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. آج 15 أغسطس کی سارے ہندوستان میں یوم آزادی تقاریب منائی جا رہی ہے. اسی مناسبت سے جامعہ دارالفرقان حیدرآباد میں جمعیت اہل حدیث حیدرآباد و سکندرآباد، جمعیت اہل حدیث تلنگانہ کے ذمہ داروں کی نگرانی میں یہ تقریب منعقد ہو رہی ہے. اس موقع پر مجھے کل شام عنوان دیا گیا، آزادی میں خواتین کا کردار. تھوڑی دیر کے لیے عنوان سننے کے بعد تعجب بھی ہوا کہ یہ موضوع کیوں دیا گیا ہے، لیکن جب اس پر مطالعہ کیا گیا تو نتیجہ یہ سامنے آیا کہ آزادی ہند کی تحریک میں مردوں کے شانہ بشانہ قربانیاں دینے میں، وطن کی آزادی کا ولولہ پیدا کرنے میں اور اس ملک کی حریت کے لیے اپنا وقت، اپنی صلاحیتیں قربان کرنے میں، الحمدللہ اس ملک کی خواتین نے وہ نمایاں رول ادا کیا ہے، وہ عظیم قربانیاں دی ہیں جو ناقابل فراموش ہے. اس موقع پر میں آپ تمام طالبات، معلمات کے سامنے آزادی ہند اور خواتین کی قربانیوں پر اور ان کے کارناموں پر چند باتیں پیش کروں گا، تاکہ ہماری طالبات اور خواتین کو بھی یہ پتہ چلے کہ ہمارے اسلاف کی مائیں کیسی تھی، اس دور کی خواتین کیسے تھی، انہوں نے آزادی وطن کے لیے کیا کچھ کیا ہے. وہ ساری باتیں آپ کے سامنے آ سکتی ہیں. ملک میں مردوں کی قربانیاں، خصوصاً ان لوگوں کی قربانیاں جنہوں نے سب سے پہلے آزادی کی فکر پیدا کی، آزادی کا نعرہ لگایا، وہ صرف مسلمان تھے، جیسا کہ آپ ابھی ساری باتیں سماعت کی ہیں. تو آئیے اس آزادی کی تحریک میں ہمارے سامنے ایک نمایاں نام آتا ہے خواتین کا. خواتین میں ایک خاتون ہیں جن کا نام ہے بی اما. ان کا اصل نام آبادی بانو تھا اور تاریخ ہند کی قربانی میں ان کا نام سنہرے حروف میں لکھے جانے کے قابل ہے، اور ان کا ہر طرز عمل ہندوستانی خواتین کے لیے سبق آموز ہے، جس پر چل کر دیگر خواتین نے عظیم کارنامے انجام دیے. یہ ایسی خاتون ہیں جنہوں نے اس ملک کے لیے، آزادی کے لیے صعوبتیں برداشت کی اور ساتھ ہی ساتھ اپنے عزم اور حوصلے کو مستحکم کیا، اور اس ملک کے لیے جتنی مصیبتیں اٹھانی پڑی تھیں انہوں نے برداشت کی. ان کا مقصد یہی تھا کہ اس ملک سے انگریزوں کا صفایا ہو،
اور ہمارا یہ ملک آزاد ہو جائے. اس کے لیے جدوجہد کرتی، گھر گھر جاتی، خواتین سے التجا کرتی، درخواست کرتی اور مجاہدین آزاد کے لیے چندہ اکٹھا کرتی تھی. اور خاص بات یہ ہے کہ یہ خاتون قوم تھی. اگر ہم تاریخ کا مطالعہ کریں تو پتہ چلتا ہے کہ یہ علی برادران کی ماں تھی. وہ علی برادران جن کا تذکرہ ابھی آپ نے سنا ہے، تو اس سے معلوم ہوتا ہے کہ اس ملک کی آزادی کا اگر سہرا جاتا ہے تو اس ملک کی اس مسلم خواتین کے نام جنہوں نے اپنے جوان مرد اور مجاہدین کو پیدا کیا تھا. یہ ماشاءاللہ پردے میں رہ کر، حجاب میں رہ کر عورتوں کو بھی حجاب کی تاکید کرتی، اس کا پیغام دیتی. یہ ان کی خاص خصوصیت تھی. حالانکہ یہ خاتون پڑھی لکھی نہیں تھی، لیکن ان کی یادداشت کا یہ عالم تھا کہ کوئی بات اگر ایک مرتبہ سن لیتی تو اس کو محفوظ کر لیتی تھی. جس کے بارے میں مولانا محمد علی جوہر نے بھی اعتراف کیا تھا. اور یہی وہ خاتون ہیں جو کل ہند کانفرنس کی انہوں نے صدارت بھی کی اور اس میں معزز خواتین کو انہوں نے خطاب کرتے ہوئے آزادی کی تحریک چلائی تھی، آزادی پر ابھارا تھا. اس کانفرنس میں اس دور کی جو مایاناز خواتین شریک رہی، جس میں کستوربا گاندھی، سروجنی نائیڈو، امجدی بیگم، بیگم مختار انصاری، بیگم حسرت موہانی اور بیگم کچلو، یہ خواتین بھی شامل ہیں. انہوں نے ایسا خطبہ دیا کہ جس سے خواتین میں بھی جذبہ حریت پیدا ہوا. اور ہندوستان کی سیاسی دنیا میں بھی امجدی بیگم سب سے مشہور ہے، کیونکہ وہ مسلم لیگ کی سرگرم قائد بھی تھی، اس کی کارکن تھی. اور اسی طرح ایک اور نام آتا ہے، بیگم محمد علی، جن کی بھی بے شمار خصوصیات ہیں. اور ان کی سب سے اہم خصوصیت یہ تھی کہ وہ مذہبیت کے معاملے میں بالکل ایک تھی، اور بڑی سچی مخلص اور اسلامی شعار کی پابند تھی. اور یہ بی اما جیسی ساس ان کو نصیب ہوئی، اور محمد علی جیسے بااخلاق شوہر کے فیض صحبت سے ان میں مزید جذبہ حریت پیدا ہوا تھا. پورے حجاب میں رہ کر آزادی کے جلسوں کو مخاطب کرتی تھی اور خواتین کو آزادی کے لیے ورغلاتی تھی، ابھارتی تھی. اسی طرح تاریخ میں ایک اور نام آتا ہے، وہ ہے بیگم حضرت محل. حضرت محل کا نام ہندوستان کی آزادی کی تاریخ میں اگر نہ لیا جائے تو آزادی کی تاریخ نہیں بنے گی. یہ ہندوستان کی پہلی سرگرم عمل خاتون تھی جو 1857 میں صوبہ اود کے اودھ کے مقام پر انہوں نے اپنی آزادی کی تحریک کا آغاز کیا تھا. چونکہ برطانوی سامراج اور ایسٹ انڈیا کمپنی نے یہاں پر اپنے قبضے جما لیے تھے، ایسے موقع پر برطانوی سامراج کا ایک رول یہ رہا کہ وہ اپنی سیاسی پالیسیوں کی وجہ سے اس ملک میں انہوں نے ڈیوائڈ اینڈ رول کا طریقہ شروع کیا. اس کے خلاف یہ خواتین کو ابھارتی تھی اور ان کی انگریز حکومت کی پالیسیوں کی مخالفت کرتی تھی. اور انہوں نے ہندو اور مسلمانوں میں اتحاد پیدا کر کے تحریک آزادی کے لیے ایک نیا رخ دیا تھا، لیکن انگریز کے سامنے کبھی گھٹنے نہیں ٹیکے.
یہ وہ خاتون ہیں جنہوں نے 20 برس تک جلاوطنی کی صعوبتیں برداشت کی اور اپنی موت تک مسلسل لگاتار برطانوی حکومت کی مخالفت کرتی رہی۔ اور اسی طرح ایک اور نام آتا ہے آزادی کی تحریک میں، ان کا نام تھا افتخار النساں اور ان کے شوہر نواب واجد علی شاہ تھے، جنہوں نے اپنی اہلیہ کو حضرت محل کا لقب دیا تھا۔ یہ بھی آزادی کے لیے انگریزوں سے مسلسل جنگ کرتی رہی، ساتھ ہی ساتھ یہ ایک بہترین پالیسی ساز بھی تھی اور میدان جنگ میں وہ جوہر دکھائے کہ جس کی وجہ سے آج اس ملک کی آزادی میں خواتین کو مقام حاصل ہوا ہے۔ یہ خاتون بھی لکھنؤ کے مختلف علاقوں میں گھوم پھر کر انہوں نے بھی آزادی کی تحریک چلائی اور اپنی فوج کی حوصلہ افزائی کرنے میں رات دن انہوں نے ایک کر دیا تھا۔ اور جب انگریز قلعے میں داخل ہو گئے تو سارے فوجیوں کو انہوں نے مخاطب ہو کر کہا کہ اب وقت آ گیا ہے اپنا سب کچھ قربان کرنے کا۔ تو اس طرح ولولہ انگیزی سے ہر طرف مجاہدین کو ابھارتی رہی۔ اسی طرح ایک اور نام آتا ہے تاریخ آزادی میں، وہ ہے جھانسی کی رانی، ان کا نام لکشمی بائی تھا۔ یہ 1829 کو پیدا ہوئی اور انگریزوں سے ملک کو آزاد کرانے میں انہوں نے بھی عظیم کارنامہ انجام دیا۔ 2 ہفتوں تک انہوں نے بے جگری سے مقابلہ کرتے ہوئے اپنی جان دے دی تھی۔ اس آزادی کی جنگ میں نہ صرف نواب زادیاں تھیں اور نہ صرف مہارانیاں تھیں بلکہ شہر کی عام خواتین اور عورتیں بھی تھیں، اور جیسا کہ آزادی میں بہت سارے مردوں کو پھانسی دی گئی تھی، اسی طرح آزادی کی خاطر آزادی کا نعرہ لگانے والوں میں بہت ساری مسلم خواتین بھی تھی، جن میں سے 11 خواتین کو پھانسی بھی دی گئی تھی۔ اور اس دور کی تمام خواتین اپنے شوہروں، اپنے باپوں اور بھائیوں کو یہ تانے دیا کرتی اور ان کی غیرت کو للکارتی تھی۔ اور تحریک آزادی کے لیے ایک اور نام آتا ہے خاتون میڈم کاما، یہ 1907 میں پہلی بار ورلڈ سوشلسٹ کانفرنس جرمنی میں انہوں نے ہندوستان کا پرچم لہرایا تھا، اور 1930 میں جب گاندھی جی نے اپنے اخبار ینگ انڈیا کے ذریعے سے عورتوں کو ایک تحریک یعنی ستیہ گرہ تحریک میں حصہ لینے کے لیے ترغیب دلائی تھی، تو اس موقع پر ہزاروں خواتین نے گاندھی جی کی اس تحریک میں شرکت کی اور ستیہ گرہ میں حصہ لیا اور چرخا کاتنے لگی، جس میں ہزاروں خواتین اعلیٰ خاندان کی بھی تھیں، وہ اپنے گھروں سے باہر نکل آئی اور مختلف محاذوں پر انہوں نے کام کیا۔ اور گاندھی جی کی آواز پر صرف دہلی میں 1600 عورتوں نے ستیہ گرہ میں حصہ لے کر خود کو گرفتاری کے لیے پیش کیا تھا۔ اور اسی طرح بڑی بڑی نامور مجاہد ہستیوں کی بیویوں نے بھی کبھی یہ نہیں کہا کہ لیلائے سیاست کے پرستاروں، تم جیل جا رہے ہو، ہمارا کیا حال ہوگا۔ یہ جملہ کبھی اس دور کی خواتین نے نہیں کہا۔ آج ہم دیکھتے ہیں کہ ان واقعات کو سامنے رکھ کر ہماری خواتین کے اندر ایک طرح کی پسماندگی پائی جاتی ہے، اور حجاب کے آڑ میں یا حجاب کے تناظر میں خواتین کو یا تو اتنا پابند کر دیا جاتا ہے جس کی کوئی انتہا نہیں ہوتی، یا پھر اتنا آزاد کر دیا جاتا ہے کہ جس کی وجہ سے اسلامی تعلیمات بھی داغدار ہوتی۔ اس موقع پر میں ہماری خواتین کو، طالبات کو اس آزادی ہند کے تناظر میں پیغام دینا چاہتا ہوں، خاص طور سے آج
جو واقعات ہمارے اس ملک میں ہو رہے ہیں، ملک میں عورتوں کی عزتیں تار تار ہو رہی ہیں، اور اس ملک میں فرقہ پرست فتنہ پھیلا رہے ہیں، اور اس ملک کی سالمیت کو تباہ اور برباد کر رہے ہیں، ایسے موقع پر ہم تمام ہندوستانی مسلمانوں کا یہ فرض بنتا ہے، سارے مرد و خواتین کا، کہ وہ ہمارے اس ملک کی آزادی کے لیے جو قربانیاں دی گئی ہیں اس کو یاد دلایا جائے، اور جتنا حصہ اس ملک میں جہاں ہمارے دوسری اقوام نے دیا ہے اتنا ہی حصہ اور اس سے زیادہ قربانیاں ہمارے مسلمانوں نے دی ہے، جن کے بغیر ہندوستان کی تاریخ ادھوری رہے گی۔ میں اپنے شعر پر اپنی بات کو ختم کرتا ہوں۔ وطن کی سرزمین سے، وطن کی سرزمین سے دم وفاداری کا بھرنا ہے، یہیں پیدا ہوئے ہم، یہیں پہ ہم کو مرنا ہے۔ میں اللہ تعالیٰ سے دعا کرتا ہوں کہ اللہ تبارک تعالیٰ ہمارے اس ملک کو امن و امان کا گہوارہ بنائے، اور اس ملک میں جو فتنے اور فسادات رونما ہو رہے ہیں، جس کی وجہ سے اس ملک کی سالمیت اور اس ملک کا دستور جو ہے ختم ہوتا جا رہا ہے، ایسے موقع پر ہم اللہ تعالیٰ سے دعا کرتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ ہم سب کو متحد ہو کر، منظم ہو کر اس ملک کی ترقی کے لیے کام کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ آمین۔ واخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔